قوم تو سوائے یا محمد اللہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ بل نام دد سرے یو دب ملہا سچون کاک پائیے یا محمد نیاز قبول پروردگار عالمین یہ بات لوگ بدریا ایجاب اللہ صلی اللہ علیہ یا رسول میں کال ووت پھیرن کوچ باسان وطن پیٹھ اپنی دائیے یا محمد اللہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب لگائی میٹھ گفتار کیس دہانا لگائی اللہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب معجزہ چان چھا شمار ارمز از خدا انمکیس پران اس لگائی اللہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ اللہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم میٹ کلام است خوش بیان اس لگائی اللہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ فاتحہ خیبر اس علی صحابہ شیر جبار پہاڑ وانا اس لگائی اللہ صلی اللہ